अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। आज बात हो जाए कुछ खेलों में बदइंतज़ामी की, नाकामियों की, उस नाकामी के सिलसिले की जो साल साल से हम देखते चले आ रहे हैं। ताज़ा तरीन वाक़या पाकिस्तान के दस्ते की नाकामी थी टोक्यो ओलंपिक्स में, एक मेडल भी नहीं मिल सका। अब इस नाकामी के बाद पाकिस्तान ओलंपिक्स एसोसिएशन, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड, एथलेटिक्स फेडरेशन और दूसरी इस तरह की कई बॉडीज़ जो स्पोर्ट्स की हैं, उनके माबैन इल्ज़ामात की और अल्फाज की एक नई जंग शुरू हो गई है। और इसमें अब वफाकी हुकूमत, चंद वफाकी वज़रा जैसे डॉक्टर शहबाज गिल, डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा, उन्होंने भी अपना हिस्सा डाल दिया है। अब सवाल यह है कि इसके ज़िम्मेदार कौन हैं जो बैनुल-अक़वामी सतह पे, ख़ास तौर पे ओलंपिक्स के लेवल पे हम एक भी मेडल नहीं जीत सके। क्या जनरल आरिफ हसन इसके ज़िम्मेदार हैं जो गुज़श्ता 17 बरसों से बिला मुकाबला, अमलन बिला मुकाबला पाकिस्तान ओलंपिक्स एसोसिएशन के सदर हैं? क्या मेजर जनरल अकरम शाही इसके ज़िम्मेदार हैं जो एथलेटिक्स फेडरेशन के सरबराह हैं? या पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड इसका ज़िम्मेदार है जिसके सरबराह एक कर्नल आसिफ ज़मान साहब हैं? ज़ाहिर है ज़िम्मेदारी तो इन सब की बनती है। अगर खेलों के मामलात के ज़िम्मेदार ये हैं, ज़िम्मेदारी उनको सौंपी गई है और फिर अगर नताइज हासिल नहीं होते तो लामहला लोग इन्हीं की तरफ देखेंगे कि ये तमाम लोग अपने एक एक करियर मुकम्मल कर चुके हैं फ़ौज में, उसके बाद फिर स्पोर्ट्स फेडरेशंस में भी आके इन्होंने मुख्तलिफ़ आला ओहदे संभाल रखे हैं। तो अगर इनकी ज़िम्मेदारी नहीं है तो फिर किन की है? अब इसमें कमाल एक और देखें कि बैडमिंटन फेडरेशन के सेक्रेटरी को महानूर शहजाद, जो कि बैडमिंटन की खिलाड़ी थीं, कि कोच के तौर पे टोक्यो भेजा गया। टोक्यो ही में वेट लिफ्टर तलहा के कोच कौन थे? जनाब, वो वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के सदर थे। जबकि स्प्रिंटर नजमा परवीन को एथलेटिक्स फेडरेशन की मंजूरी के बगैर टोक्यो भेज दिया गया। अब अंदाज़ा लगाइए कि इन लोगों को शायद बहुत शौक़ था टोक्यो देखने का और लिहाजा उन्होंने बाकायदा तरबियत याफ्ता, टेक्निकली तरबियत याफ्ता कोचों की बजाय ख़ुद को कोच के तौर पे नामज़द कर दिया उस दस्ते में जिसने पाकिस्तान की नुमाइंदगी की टोक्यो में। इस तमाम तर सूरत हाल में ताज्जुब नहीं है कि डॉक्टर शहबाज गिल और डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा ने भी अपनी तोपों का रुख इन हुकाम की तरफ कर दिया है। डॉक्टर शहबाज गिल का कहना है कि खेलों में शर्मिंदगी हम मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। कौम की तरफ से हम पाकिस्तान ओलंपिक्स एसोसिएशन के सदर यानी जनरल आरिफ हसन से इस्तीफ़े का मुतालबा करेंगे। 17 साल से उनका कोई एहतसाब नहीं हुआ। फहमीदा मिर्ज़ा का क्या कहना था? इन 17 बरसों में बकौल उनके हमने देखा कि एक शख्सियत तमाम तर कवानीन एहतसाब से बालातर एक ओहदे से चिपका हुआ है। उन्होंने सदर बनते ही आइन तब्दील किया ओलंपिक्स एसोसिएशन का। उन्होंने वज़ीर आज़म को बतौर पैट्रन यानी सरपरस्त आला के हटा दिया और अपनी मनमानी तैनातियाँ की। बोर्ड में भी वो ऐसे लोगों को लेके आए जो बिला चूँ चरा इनको हर मामले में वोट दे देते हैं, हर मामले में इनको सपोर्ट फराहम कर देते हैं। हत्ता कि इंटरनेशनल ओलंपिक्स कमेटी में भी जनरल आरिफ हसन का इतना असर व नफूज़ है कि जब उनको एक मौके पे हटाने की बात की गई तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की तरफ से एक प्रेशर ही आया बिलवास्ता तौर पे, बल्कि धमकी आई कि अगर इनके साथ छेड़छाड़ की गई तो हम इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के चार्टर के तहत फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक्शन भी ले सकते हैं, सस्पेंड भी कर सकते हैं। और आपको मालूम है कि पाकिस्तान की फ़ुटबॉल फेडरेशन पहले ही मुअत्तल है फ़ीफ़ा की तरफ से, क्योंकि यहाँ भी दो मुख्तलिफ़ ग्रोहों के दरमियान ये वजह तनाज़ा बन गया था, यानी फ़ुटबॉल के मामलात पाकिस्तान में। अब सवाल ये है कि असल मामला क्या है? असल मामला ये है कि 1992 जब पाकिस्तान ने हॉकी में गोल्ड मेडल जीता के बाद से आज तक पाकिस्तान ओलंपिक्स में एक भी मेडल नहीं हासिल कर सका। यानी अगर आप देखिए कि 2024 तक का टाइम पीरियड ले लें जबकि अगले ओलंपिक्स होंगे,
32 سال گزر چکے ہوں گے پاکستان کو بغیر ایک میڈل حاصل کیے ہوئے، حالانکہ تیاریاں اس کی بڑی ہوتی ہیں اور اس کے کوچ، مینیجر اور فیڈریشن اور اولمپکس ایسوسیشن کے سربراہ تمام تر تمطراق کے ساتھ ان مقابلوں میں حصہ لیتے ہیں، لیکن کھلاڑی وہاں پہ پرفارم نہیں کر پاتا۔ یہ شروع کر دیتے ہیں الزامات دینا کہ پاکستان میں انفراسٹرکچر نہیں ہے، سہولتیں نہیں ہیں۔ جناب، ان کے دوسرے کریئرز کے لیے، ان کی مراعات کے لیے، ان کے غیر ملکی دوروں کے لیے مالی وسائل بھی ہیں، انفراسٹرکچر بھی ہے، لیکن جب کھلاڑیوں کی بات آتی ہے جن کے سر پہ یہ فیڈریشن چلاتے ہیں، ان کے لیے وسائل نہیں ہیں، ان کے لیے سہولیات نہیں ہیں۔ یعنی ان سے کوئی پوچھے، چاہے وہ پاکستان سپورٹس بورڈ ہے، اولمپکس ایسوسیشن ہے، ایتھلیٹکس فیڈریشن ہے، کہ جب اگلے اولمپکس کی تیاری کے لیے کیا چند 4-5 بہترین ایتھلیٹس کو منتخب کر کے کیا ان کو بہترین تربیت کے لیے بیرون ملک نہیں بھجوا سکتے کہ 2-3 سال یہ لوگ وہاں جائیں اور خود کو بین الاقوامی مقابلے کے قابل بنا سکیں، تاکہ کوئی نہ کوئی میڈل تو مل سکے۔ ٹھیک ہے، اس کی بہت ساری اور وجوہات ہوں گی، لیکن بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ اپنے دوسرے کریئرز پہ زیادہ توجہ دیتے ہیں۔ ان کے تنخواہوں کے لیے، بیرونی ممالک کے سفر کے لیے ہر قسم کے وسائل موجود ہیں، مالی وسائل موجود ہیں، سہولیات موجود ہیں۔ اس پلیئر کو سہولت انہوں نے نہیں دینی، جس کو بیچارے کو بعد میں لان تان بھی ہوتی ہے کہ یہ کوالیفائی بھی نہیں کر سکے ہیں۔ اب چاہیے تو یہ تھا کہ جب یہ فیاسکو ہوا ٹوکیو میں، تو جنرل عارف حسن اور یہ دوسرے لوگ جن کا ہم نے میجر جنرل اکرم ساہی ہیں یا کرنل آصف زماں ہیں، ان میں سے کچھ لوگ خود ہی استعفیٰ دے دیتے کہ ہم ناکام ہو گئے۔ لیکن جناب، یہاں پہ استعفے کون دیتا ہے؟ چاہے کرکٹ ہے، چاہے ہاکی ہے، چاہے اولمپکس ایسوسیشن ہے، بحیثیت مجموعی یہ سپورٹس فیڈریشنز بھی ایک مافیا کی حیثیت اختیار کر گئی ہیں، جہاں پہ تمام من پسند لوگ، منظور نظر لوگ ٹیموں میں بھی ہوتے ہیں اور ان اداروں کے اندر بھی ہیں۔ انجمن ستائش باہمی کی انہوں نے حیثیت اختیار کر رکھی ہے۔ کرکٹ بورڈ کو دیکھ لیں، میں نے تو سنا تھا کہ بہت سارے صحافیوں کو، سپورٹ صحافیوں کو وہاں سے باقاعدہ مشاہرے بھی ملتے ہیں، تنخواہیں بھی ملتی ہیں، یا مختلف فنڈز ملتے ہیں۔ کس صورت میں ملتے ہیں وہ ہمیں نہیں پتہ۔ ان اداروں میں یہ لوگ آتے ہیں، پھر اپنے ہی من پسند کمپنیاں اپنی ہی کاروباری مفادات کو فروغ دینا شروع کرتے ہیں۔ کرکٹ بورڈ کے ایک سابق چیئرمین تھے، وہ جو ہی آئے سربراہ منتخب ہوئے، انہوں نے اپنی ہی کمپنی کی ایک بلٹ پروف گاڑی حوالے کر دی کرکٹ بورڈ کے چیئرمین کے لیے، اور بڑے بھاری ماہانہ کرائے پہ۔ یعنی اس قسم کے کام تمام فیڈریشنز میں ہوتے ہیں۔ سیاست اتنی گھس گئی ہے ان فیڈریشنز میں کہ میرٹ کا تیا پانچا ہو گیا ہے۔ میرٹ بھی نہیں ہے، ان لوگوں کی ویژن بھی نہیں۔ اگر ویژن ہوتی تو جیسے میں نے کہا کہ 3-4 سال کے لیے یہ ضرور ایتھلیٹس کو باہر بھیجیں، ٹیکنیکل کوچز سے ان کی کوچنگ کروائیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ 20 سال سے بیٹھے ہوئے۔ ہمارے کرکٹ میں ہوتا تھا کہ انتخاب عالم صاحب، ہارون رشید صاحب، سکندر، پتہ نہیں کون کون تھے، سالہ سال ان کو 20-30 سال ریٹائر ہوئے بھی ہو گئے تھے، پھر بھی وہ ان اداروں میں گھسے ہوئے تھے۔ ان سے کوئی پوچھے کہ بھئی کیا آپ جدید تقاضوں کے مطابق آپ نے ٹیکنیکل ٹریننگ بطور کوچ حاصل کی ہے یا نہیں؟ لیکن نہیں جناب، یہاں ٹیکنیکل ٹریننگ کو کون پوچھتا ہے؟ یہاں تعلقات کو پوچھا جاتا ہے، یہاں آپ کے سوشل سٹیٹس کو دیکھا جاتا ہے، یہاں دیکھا جاتا ہے کس قدر آپ قریب ہیں ان لوگوں کے جو تعیناتیاں کرتے ہیں۔ اور اس تمام تر صورتحال میں اگر کرکٹ کا اور ایتھلیٹکس کا، ویٹ لفٹنگ کا یہ حال نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے۔ اور اسی لیے اب وفاقی حکومت بھی جو لوگ درد دل رکھتے ہیں اس ملک کے لیے، ایتھلیٹس کے لیے، جن کو ہر قسم کی سہولیات کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہمیں انہیں روزگار کے غم سے بالکل آزاد کرنا چاہیے تاکہ وہ تمام تر توجہ اپنے اس کام پہ لگا سکے، اور جب بیرون ملک جائیں تو اپنے ملک کا نام روشن کر سکے۔ بالکل اسی طرح جس طرح ارشد ندیم نے کیا، اپنے بل بوتے پہ اس نے تربیت کی، کسی سے کوئی فنڈ نہیں لیے، اور دیکھیے وہ فائنل راؤنڈ میں جیولن تھرو کے 5ویں نمبر پہ پہنچ گیا۔ یہ بھی بہت بڑی کارکردگی ہے بغیر سرکاری سرپرستی کے، اور ایسے اداروں کی موجودگی میں جن کا مطمع نظر اپنی مراعات، اپنی تنخواہیں
اور اپنے غیر ملکی سفر زیادہ ہوتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ پلیئرز کو آئیڈینٹیفائی کریں اور ان پہ تمام تر وسائل صرف کریں تاکہ واقعی وہ ملک کا نام روشن کر سکیں. لیکن اس قسم کے اداروں اور ان کے اس نوعیت کے سربراہوں کی موجودگی میں ملک کا نام روشن نہیں ہوگا. یہ البتہ خود چمکتے دمکتے رہیں گے ان اداروں کے سربراہوں کے طور پہ.